هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. فرمایا انسان پر ایک طویل زمانہ ایسا آ چکا ہے کہ انسان تھا ہی نہیں اس میں. ہم نے اس کو پانی سے بنایا. فجعلناہ سمیعا بصیرا, اس کو سنتا اور دیکھتا بنا دیا ہم نے. اما شاکرا و اما کفورا, کچھ لوگوں نے ہمیں پہچانا, ایمان لے آئے کہ کوئی اللہ ہے جس نے ہمیں بنایا ہے, جو ہمیں رزق دیتا ہے. جو کافر ہے وہ ان تمام چیزوں سے غافل ہے. تو جو کافر ہے اس کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ کون کھلا رہا ہے, کون پلا رہا ہے, کون نعمتیں دے رہا ہے. کافر کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے. وہ نعمتوں پہ تحقیق تو کرتا ہے کہ اس سے کیا ملتا ہے, اس میں کون سے منرلز ہیں, کتنی مقدار میں ہمیں یہ خوراک کھانی چاہیے. آپ نے دیکھا ہوگا یوٹیوب پہ ڈاکٹروں کی, حکیموں کی ویڈیوز بھری ہوئی ہیں, صبح نہار منہ یہ کھا لیا کرو, دوپہر کو یہ کھا لیا کرو, شام کو یہ کھا لیا کرو, رات کو یہ کھا لیا کرو, مدہ ذلہ العالیہ کرو, جو ملا کھا لیا کرو. یہ میرا شعر ہے. دامت برکاتہم العالیہ, جو سامنے آیا کھا لیا. آپ نے سنا ہوگا نا مدہ ذلہ العالیہ, دامت برکاتہم العالیہ تو سنا ہوگا نا. تو کافر یا وہ مسلمان جو نام کا مسلمان ہے, حرکتیں اس کی غیر مسلموں والی ہیں, اس کا بھی یہی حال ہے. یہ کھانا چاہیے, یہ نہیں کھانا چاہیے. آپ دیکھیں یوٹیوب کی دنیا میں, فیس بک پہ میڈیکل سائنس کی باتیں, فزکس کی باتیں, کیمسٹری کی باتیں بھری ہوئی ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ کون ہے جو یہ نعمتیں ہمیں دے رہا ہے.